सरकार सैयद शाह तुराबुल हक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की एक सवाली की कैसी आपने जो है इल्तिजा पूरी की और कितनी आपकी कितनी बड़ी करामत है। ये जो हाफिज़ व कारी अनवारुल्लाह कादरी साहब जो है इस वक्त साथ में मौजूद हैं। इनकी बहन की रूह परवाज़ हो चुकी थी, एक ज़माना कुछ अरसा हुआ इनकी बड़ी बहन की रूह परवाज़ हो चुकी थी, लेकिन ये इनकी मोहब्बत सैयद शाह तुराबुल हक रहमतुल्लाहि ताला अलैह से बेपनाह थी। आपका ईमान था, आपका यकीन था कि सरकार के दरबार से मेरी इल्तिजा और मेरी मोहब्बत खाली नहीं जाएंगी। थिएटर के अंदर में पोस्टमार्टम के लिए इनके बहन की बॉडी को रखा गया था, लेकिन इन्होंने जो है रोकने की गुजारिश की कुछ देर, और आप ये जो है सैयद शाह तुराबुल हक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में आए, एक पानी की बोतल ली इन्होंने और कुछ फूल लिए और आकर सरकार के दरबार में सवाल लगा दिया कि सरकार मैं यहाँ से वापस दवाखाना जा रहा हूँ और मेरी ये इल्तिजा है कि मेरी बहन उठना चाहिए, ज़िंदा होना चाहिए, मेरी ये इल्तिजा आपको पूरी करनी होगी। तो करामत ऐसी हुई कि ये जब हॉस्पिटल गए, इन्होंने बहन को सिर्फ आवाज़ दी तो उनकी बहन ने आँख खोल दी और आज वो ज़िंदा है और सलामत है अल्हम्दुलिल्लाह। दूनिही औलिया, क्या इन्होंने अल्लाह के मुकाबले पर और हस्तियों को अपना पुष्पना मान लिया है? फल्लाहु हुवल वलिय्यु व हुवा युह्यिल मौता, अल्लाह ही हकीकी कारसाज और पुष्पना और मददगार है और वही मुर्दों को जिंदा करेगा। यानी अल्लाह ताला हमारा मुश्किल कुशा वो होना चाहिए जो मुर्दा जिंदा कर ले। यहां तो कोई अपनी बीमारी नहीं टाल सकता। हाँ, झूठे किस्से कहानियां मशहूर किए हुए जी, फलां बुजुर्ग ने जनाब मुर्दे को जिंदा कर दिया, फलां ने ये कर दिया, बिल्कुल झूठ है, कोई हकीकत नहीं इसके अंदर। मेरा तो एक क्लिप भी झूठ के ऊपर चढ़ा हुआ है कि इसी हवाले से, उसमें मैंने सूरतुल अंबिया की आयत कवर की थी कि नबी अलैहिस्सलाम को काफिर सबसे बड़ा ताना यही देते थे कि तुम मुर्दा क्यों नहीं जिंदा करके हमें दिखाते। तो अल्लाह ताला ने इसके जवाब में कहा कि ये जो मोज़ात हैं ये हम अपने नबी को नहीं दिए हुए, आपका मोज़ा है कुरान, जिसने बात माननी इससे माने। मुर्दा जिंदा करने का मोज़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह ने नहीं दिया, ये कुरान में सूरतुल अंबिया में लिखा है। और कुछ सूरत का नाम भी आप देख लें, सूरतुल अंबिया, नबियों के बारे में क्या कीदा हो, चे जाए कि इतने बड़े बड़े ये लोग दावे कर देते हैं, फलां बुजुर्ग ने कर दिया, और अब देख लें वो सारे बुजुर्ग फेल हैं, क्योंकि वो पुरानी बातें भी झूठ ही थी। अब तो मीडिया का दौर है, अब जो भी कोई झूठ बोलेगा वो पकड़ा जाएगा। और कितने लोगों के आप देखें वो झूठ पकड़े जाते हैं और मट्टियाँ चाट रहे होते हैं, बाद में पता चलता है वहाँ पे वो कोई इतर फैक्ट्री ने वहाँ पे वो इतर फेंक दिया था, उसकी वजह से खुशबू थी, वो सारे मट्टी चाट रहे होते हैं कि पता नहीं कोई बुजुर्ग गुजर गए इधर से। तो ये यानी जहालत की वजह से सब कुछ हुआ, इसलिए अब आपको इस तरह का कोई वाक़या रिपोर्ट नहीं होता। और मैं इनको अक्सर कहता हूँ कि आपकी तो आने वाली नस्लें सारी बर्बाद हो रही हैं बकौल आपके, जो किताब व सुन्नत के मनहज पे आता है उसे कहते हैं ये तो गुमराह हो गया है। इतनी औलादें गुमराह हो रही हैं, अब आपके बुजुर्गों की ज़रूरत थी कि वो सामने आते और कोई करतब दिखाते। जो 1965 में जनाब बम पकड़ते रहे हैं, अब कितने मुसलमान मुल्कों को बमों से तबाह कर दिया गया। इराक तबाह हो गया, शाम तबाह हो गया, अफगानिस्तान तबाह हो गया, पाकिस्तान की कमर तोड़ के रख दी। ये बुजुर्ग किस दिन हमारे काम आने? पाकिस्तान की बिजली पूरी कर देते। अब तो खैर काफी हालात बेहतर हैं, जब खराब थी बिजली पूरी करते हैं, कुछ भी नहीं। और फिर हालत यह है कि दूसरों को तो फूके मारते हैं, जब बीमार होते हैं तो हॉस्पिटल्स में इनको दाखिल करवाते हैं। मैंने आज तक कोई बुजुर्ग नहीं देखा कि बीमार हो तो उसको उठा के किसी मज़ार के ऊपर ले जाएं कि जी जनाब ये बीमार हो गए हैं, इनका अपेंडिक्स का ऑपरेशन कर दें। नहीं होता। जैसे बीमार होते हैं हॉस्पिटल में लेके जाते हैं, और फिर हॉस्पिटल भी महंगे वाले हॉस्पिटल्स में जाते हैं। और आप लोगों को इन्होंने इस तरफ लगाया हुआ है कि आप हमसे आगे फूके मरवाएं। आप देख लेना, यानी कितना खुला तजाद है। इनको भी ये बात पता है कि ये बस सारे मामला चल रहे हैं। और मेरे भाई 1000 बंदे को आप फूक मार देना, 10 बंदे उसमें ठीक हो जाएंगे, जिन्होंने नेचुरल पेस में ही ठीक होना होता है। 2-4 बंदे तो उस्मान में ही ने सीधे कर देते हैं फूक मार के, ठीक है, दिल रखने वास्ते। ये तो मतलब एक यानी ऐसी चीजें हैं कि वो लग गया तो तीर, ना लगा तो तुक्का, ये वो चीज है। बल कालू अदगासु अहलाम, बल्कि कहते हैं कि परेशान ख्वाब हैं जो इस शख्स को आते हैं। बल इफ्तराहु, बल्कि ये तो झूठ गढ़ लेता है। ये किताब कहता है मैं अल्लाह का पैगंबर हूं, ये झूठ गढ़ के लाता है। बल हुआ शायर, बल्कि ये तो शायर है। अब देखिए खुद भी किसी बात पर मुत्तफिक नहीं है,
کبھی کہتے ہیں یہ ہماری طرح کا انسان ہے، کبھی کہتے ہیں اسے پریشان خوابی آتی ہے، کبھی کہتے ہیں یہ گھڑ لیتا ہے، کبھی کہتے ہیں شاعر ہے، کبھی کہتے ہیں جادوگر ہے، کبھی کہتے ہیں مجنون ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ فَلْيَأْتِنَا بِآیَةٍ كَمَا أُرْسِلَ الْأَوَّلُونَ، تو اگر یہ واقعی پیغمبر ہے تو وہ سارے معجزات ہمیں کر کے دکھائے نا، جس طرح کے معجزات اگلے پیغمبروں کو دیے گئے۔ یہ تھی اصل کانٹے کی بات جو انہوں نے پکڑی ہوئی تھی۔ ان کو پتا تھا کہ قرآن حکیم نے واضح ڈیسیژن کر دیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ قرآن ہے۔ اب اس طرح کے حصی معجزات نہیں دکھائے جائیں گے جس طرح اگلے پیغمبروں کو دیے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے عصا کا معجزہ تھا، پلانٹ کنگڈم اینیمل کنگڈم میں بدل جاتا تھا، یعنی اس سے اژدہا بن جاتا تھا۔ عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو زندہ کر دیتے تھے، تو وہ یہ کہتے تھے کہ اس نبی کو معجزے کیوں نہیں دیے گئے؟ ہمیں جو یہ جب معجزے پڑھ پڑھ کے سناتا ہے اگلے انبیاء کے، تو یہ بھی کر کے دکھائے نا مردہ زندہ۔ اب ان بیچاروں کو کیا پتا تھا کہ بعد میں لوگوں نے جھوٹ کرنا ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی نے مردہ زندہ کر لیا ہے۔ کوڑ مار دو خدا تا نا، ڈر جاؤ اللہ کو، کوڑ مار دو۔ اور یہ اگلے دن ایک مولوی صاحب جو ہے وہ بتا رہے تھے جی میری جی ممتاز قادری صاحب کے وہ ویڈیو چڑھی ہوئی ہے جی، ممتاز قادری صاحب کے، آپ روایت دیکھیں، ممتاز قادری صاحب کے والد صاحب فرماتے ہیں، یعنی کلّا غریب روایت کے جی، وہ جب ہم گاڑی میں ہم دیکھا کہ ممتاز قادری صاحب پھانسی کے بعد جب ان کی میت رکھی ہوئی تو اٹھ کے بیٹھ گئے، تو کہنے لگے ابا جی میں اس واسطے بیٹھا تاکہ تمہیں پتہ لگ جائے کہ شہید زندہ ہوتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ میت سے ممتاز قادری صاحب، اب یہ منظر ان کے اور ان کے ابو نے دیکھا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جی انہوں نے کہا کہ جی میں نے اس لیے بتایا ابا جی آپ کو بتا دوں کہ شہید مرنے کے بعد زندہ، وہ تیرا ابا تو پہلے ہی مندہ ہے، انہوں دسنے کا کی فائدہ ہے؟ بھائی باہر نکل جی والوں نے دس تے پورے پاکستان بریلوی کر لو کر کے، ایڈا بڑا کوڑ مار دے پیو۔ تو ممتاز قادری صاحب نے کہنا سی کہ حضرت صاحب ایک منٹ سے ذرا باہر آ جاؤ، تے جنرل رئیس شریف بھی تہاڈے قدمے وچ گر پین گے اور نواز شریف صاحب بھی قدمے وچ آ جان گے تہاڈے۔ کوڑ مارے، جھوٹ، جھوٹ کے وہ پاؤں نہیں ہوتا، جو کچھ بھی ہے بس اس طریقے سے وہ۔ اب یہاں دیکھیں نبی کو کہا جا رہا ہے کہ اس کو یہ معجزے کیوں نہیں کر کے دکھاتا جس طرح کی بات کرتا ہے۔ تو میں نے 4 لیکچر دیے کو 8 گھنٹے کی گفتگو ہے، مسئلہ نمبر 131 ABCD، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوی نبوت کے لیے کوئی بھی حصی معجزہ نہیں دیا گیا۔ ویسے آپ کے حصی معجزات بہت ہیں، لیکن جس کی بنیاد پر دعوی نبوت ہو وہ صرف ایک معجزہ ہے، یہ اللہ کی کتاب، کیونکہ آپ کی نبوت قیامت تک کے لیے تھی۔ آپ کا معجزہ بھی حصی ہونے سے دعوت نہیں دی جا سکتی تھی قیامت تک کے انسانوں کو۔ آج کوئی عیسیٰ علیہ السلام کی ویڈیو دکھا سکتا ہے مردہ زندہ کرنے کی؟ یا آج اگر کہیں سے عصا موسوی مل بھی جائے، آپ چاہے وہ امام کعبہ کے ہاتھ میں دے دیں یا ویٹیکن سٹی میں بیٹھے ہوئے کرسچن پوپ کے ہاتھ میں دے دیں یا یروشلم میں بیٹھے ہوئے کسی یہودی پادری کے ہاتھ میں، وہ عصا بن سکتا ہے دوبارہ؟ وہ معجزہ جو ہے موسیٰ کے ہاتھ میں ہی معجزہ تھا، لیکن الحمدللہ یہ کتاب، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی معجزہ تھا، صحابہ کے پاس بھی معجزہ، قیامت تک آنے والے آخری انسان کے پاس بھی یہ معجزہ ہے، الحمدللہ یہ ہے آپ کا معجزہ۔ اب ان کو کافروں کو پتہ لگ گیا تھا کہ قرآن بار بار کہہ رہا ہے کہ معجزہ کوئی نہیں اس نبی کو دیا جانا جس طرح کا تم ڈیمانڈ کرتے ہو، جو سورہ بنی اسرائیل کے آخری رکوع میں 9 معجزات جو ہیں سیکنڈ لاسٹ رکوع میں، اسی کے کانٹیکسٹ میں نے 8 گھنٹے کی گفتگو کی۔ اب ان کو پتہ چل گیا تھا معجزہ تو کوئی نہیں دیا جانا، تو وہ کینسل اچھا کرے معجزہ۔ یہ ہے جس کو کہتے ہیں نا وہ روند مارنے والی بات۔ اچھا یہ اسی طرح کا روند میرے ساتھ بھی مارتے ہیں۔ اب میں نے کئی بار اناؤنسمنٹ کی ہے کہ میں نے بھائی کسی کے ساتھ مناظرہ نہیں کرنا، میں علمی دلائل کے ساتھ بات واضح کروں گا، لکھ کے پمفلٹ دے دوں گا، بھائی جس میں جرت ہے وہ اس کا جواب دے دے، یعنی مناظرہ کرو مناظرہ کرو مناظرہ کرو، یہ سیم وہی چیز ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معجزہ دکھاؤ معجزہ دکھاؤ، معجزہ نہیں دکھانا بھائی، یہ طے ہے، ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو چکا ہے۔ تو یہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ یہ اگلے انبیاء جیسے معجزے کیوں نہیں لا کر ہمیں دکھاتا۔ اب یہاں پہ لوگوں نے بزرگوں کے بارے میں جو ہے وہ سارا جھوٹ مجھول کر دیا ہوا ہے۔ فَلْيَأْتِنَا بِآیَةٍ كَمَا أُرْسِلَ الْأَوَّلُونَ، تو یہ وہ نشانیاں اور معجزات لے آئے جو اگلے انبیاء کو دیے گئے تھے۔ اب اللہ تعالیٰ نے اس کی طرف سے جواب کیا دیا ہے؟ اب جواب تو یہ ہونا چاہیے تھا آج دسو لسٹ بنا کے دو میں انہیں دکھانا تو معجزات نہیں۔ ما آمنت قبلہم من قریۃ اہلکناہا، کوئی بھی بستی ایمان لے کر نہ آئی جب ان کو منہ مانگا معجزہ دکھایا گیا۔ ان سے پہلے جو بستیاں تھیں، قوم سمود کو جب اونٹنی کا معجزہ دکھایا گیا تو کیا وہ ایمان لے آئے؟ افہم یؤمنون، تو کیا اب یہ ایمان لے آئیں گے اگر ہم نے ان کو منہ مانگے معجزے دکھا دیے تو یہ رحمت ہے اللہ کی کہ منہ مانگا معجزہ نہ دیا جائے، ورنہ اگر منہ مانگا معجزہ دکھا دیا جائے اس کے بعد کوئی ایمان نہ لائے تو عذاب آ جاتا ہے اللہ کی طرف سے۔ اگر اس وقت یہ معجزات دکھائے جاتے اور یہ لوگ ایمان نہ لاتے تو وہ مشرکین عرب
جو بعد میں مسلمانوں کے ہیرو بنے. یہ تو زیرو ہو کے ہی مر جاتے ہیں نا. خالد ابن ولید جو ہے وہ مسلمانوں کے پھر ہیرو تو نہ ہوتے. اس وقت معجزہ دکھا دیا جاتا اور یہ لوگ ایمان نہ لاتے تو کفر کی زندگی میں مر جاتے ہیں.